بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ میرے عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے، میرا وطن وہی ہے، میرا وطن وہی۔ ماشاءاللہ 17-18 سالوں سے جشن آزادی کے موقع پر 15 اگست کو ہر سال سواد اعظم اہل سنت و جماعت کی عالمگیر تحریک سنی دعوت اسلامی کے زیر اہتمام یہ پروگرام ہوتا ہے۔ کبھی مسجدوں میں ہوا، کبھی دوسرے علاقوں میں ہوا، کبھی نیر چوک پہ ہوا الگ الگ، اور پھر کبھی 14 نمبر گراؤنڈ پر ہوا، اور اب یہ کچھ سالوں سے اپنے محلے میں مچھلی بازار میں نوری ٹاور کے پاس ہو رہا ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ بڑے پیمانے پہ ہونا چاہیے، اب اس سے بڑے پیمانے پہ کیسے ہوگا؟ یہ ہے کہ حضرت سال میں ایک ہی بار یہ ہوتا ہے، لیکن صرف پروگرام آپ ہی کا نظر آتا ہے سنی دعوت اسلامی کا، اور دوسرے کوئی مبلغ لوگ کو پروگرام لیتے نظر نہیں آتے۔ ٹھیک ہے، میں شہر والوں کو پیغام دیتا ہوں، شہر بڑا ہے، اس میں کئی پروگرامات ہونے چاہیے، اور شہر کے جو خطبہ ہیں اور خاص طور پہ جو سیاسی لیڈران ہیں سب لوگ، ان کو چاہیے کہ وہ تاریخ بیان کریں، خاص طور پہ جن لوگوں کی تاریخ پر نظر ہے وہ تاریخ بیان کریں، اور بالخصوص اپنے نوجوانوں کو پیغام دے کہ ہمارا ماضی کتنا جو ہے وہ خوبصورت تھا، اور اسی طرح ہمارا مستقبل بھی بڑا حسین ہونا چاہیے، اس کا پیغام بالکل دینا چاہیے۔ میں سب شہر والوں کو، سیاسی پارٹیوں کو اور علماء کو، مشائخ کو یہ گزارش کرتا ہوں کہ اپنے اپنے اعتبار سے لوگ پروگرام کریں اور تاریخ بیان کریں کہ مسلمانوں نے کیا قربانیاں دی اس ملک کے۔ السلام علیکم۔ ڈائمنڈ کارپیٹ، ہمارے وہاں کارپیٹ، کراس، ہیٹلون، ریلوے والا کارپیٹ ہول سیل ریٹ میں دیا جاتا ہے۔ ہمارا پتہ یاد رکھیں، مصطفیٰ بنگار بازار، ڈائمنڈ کارپیٹ۔